अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फ़ारूक। अडयाला जेल में इंतहाई ख़तरनाक मंसूबा बनाया जा रहा है। इमरान ख़ान को मेंटल टॉर्चर किया जा रहा है, उनकी जान को ख़तरा है। ख़ान साहब को सी क्लास में रखा गया है, वो एक छोटे से सेल के अंदर कैद हैं। उन्हें वॉक करने की इजाज़त है, ना वर्जिश करने की सहूलत दी गई है। खाने में स्लो पॉइज़न दिया जा सकता है, उनका खाना महफूज नहीं है। अदालत उनके हकूक़ की हिफाजत नहीं कर रही है। अगर उनकी जान को कुछ हुआ तो ज़िम्मेदार तमाम मुतल्लका अफराद और इदारे होंगे। ये मैं नहीं कह रहा, ये इमरान ख़ान साहब के वकील नईम पंजुथा और शुएब शाहीन साहब ने अपने एक वीडियो पैगाम के अंदर ये दावा किया है। इन इल्ज़ामात के अंदर कितनी हकीकत है? क्या जो 2 माह इमरान ख़ान साहब तकरीबन पौने 2 माह अटक जेल के अंदर रहे, वहाँ से जो इतलात आईं ये उनसे मैच करती हैं चीज़ें या नहीं करती? इस बारे आज आपको मुतला करना है। इसके साथ ही एक और जुड़ा हुआ मसला भी है। एक सेल की तस्वीरें वायरल की जा रही हैं मुख्तलिफ़ हलकों की जानिब से। एक ख़ातून है, उन्होंने एक तस्वीर वायरल की है एक सेल की, और कहा गया है कि इमरान ख़ान साहब को अडयाला जेल के अंदर उस सेल के अंदर रखा गया हुआ है। उस सेल की हालत बहुत जो है ना मखदूश है। वो एक छोटा सा सेल है, वहाँ पे कोई सहूलत नहीं है, वो टूट फूट का शिकार है। तो उसके ऊपर ये फिर उसके बाद देखने में आया है कि उस तस्वीरों को वायरल हो रही हैं, वो तस्वीरें, वो ट्रेंड बन रहा है ट्विटर के ऊपर, जो इसका नाम आजकल एक्स है, और फेसबुक के ऊपर भी लोग उसका ना पूरा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। मुझे बताना ये है कि ये तस्वीर पाकिस्तान की नहीं है, ये अडयाला जेल की तस्वीर नहीं है, ये अमेरिका की एक रियासत की तस्वीर है और ये बहुत पुरानी है। अब ये जो जेल है ये अमेरिका के अंदर भी बंद हो गई है, तो ये उसकी कोई पुरानी तस्वीरें हैं जिन्हें उठा के इंटरनेट से उठा के इनको वायरल किया गया है, प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, स्टेट ऑफ पाकिस्तान के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, हुकूमत के ख़िलाफ़ प्रोपेगेंडा किया जा रहा है, और दुनिया को बताया जा रहा है कि आपके जो पाकिस्तान का एक साबिक़ वज़ीर आज़म है, पाकिस्तान की मकबूल तरीन जो जमात है उसका जो चेयरमैन है, उसको किस हाल में रखा गया है। वो सियासी कैदी है तो देखें उसका क्या हाल है, क्योंकि अभी जो इस वक्त हैं वो एक अंडर ट्रायल जो है ना कैदी हैं, वो कोई सज़ा नहीं भुगत रहे। तोशाखाना में जो उनको 3 साल की सज़ा है वो नहीं भुगत रहे, वो अंडर ट्रायल कैदी, और अंडर ट्रायल कैदी के साथ इस तरह का सलूक जो है ना किसी तरह रवा नहीं रखा जा सकता। वो इस वक्त मुलज़म है, इस केस के अंदर मुजरम नहीं है। तो पहली बात तो ये है। और दूसरी जो नईम पंजुथा साहब ने बात की है या शुएब शाहीन साहब ने बात की है, उसको भी अगर उसका भी तज्ज़िया किया जाए और उसको भी देखा जाए, तो पहली बात तो ये है कि कानून के मुताबिक इमरान ख़ान साहब को बी क्लास मिलनी चाहिए। अगर कानून इजाज़त देता है, जेल रूल इजाज़त देते हैं तो इमरान ख़ान साहब को वो तमाम सहूलियात मिलनी चाहिए, इससे किसी को ममानत नहीं है। अगर जेल रूल्स के मुताबिक उनको एक अच्छा जो है ना सेल मिलना चाहिए, उनको बेड मिलना चाहिए, मैट्रेस मिलना चाहिए, टेलीविज़न मिलना चाहिए, एयर कूलर मिलना चाहिए, उनको टेबल मिलना चाहिए, कुर्सी मिलनी चाहिए, बाकी वॉशरूम जो है वो एक अलग कमरे के अंदर होना चाहिए या एटलीस्ट अटैच बात होना चाहिए। वैसे नहीं होना चाहिए जो मुख्तलिफ सी क्लास के कैदियों के उसी के अंदर वॉशरूम बनाया जाता है, जैसे अटक जेल में शुरू के अंदर था, 2.5 फुट से 3 फुट उनकी दीवार थी, बाद उसको ठीक कर दिया गया था। तो इस तरह नहीं होना चाहिए। वो प्राइम मिनिस्टर रहे हैं, वो पाकिस्तान के बहुत बड़ी मकबूल जमात के सरबराह हैं, तो उनके साथ इस तरह का सलूक बिल्कुल रवा नहीं रखा जा सकता। मगर मेरी इतलात हैं, ये जो नईम पंजुथा साहब ने बात की है, इसमें बहुत सारी बातें एग्जैजरेटेड है, उनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आप अटक जेल के अंदर जब इमरान ख़ान साहब थे तो इमरान ख़ान साहब कहते थे मुझे अभी ऐसे लग रहा है यहाँ पे जैसे मुझे 5 स्टार होटल में रहता हूँ, मैं यहाँ एडजस्ट हो गया, मुझे तो यहाँ तमाम सहूलियात हैं। एसी नहीं दिया गया उनको, अदरवाइज़ उनकी तमाम जो फरमाइशें थी वो पूरी की गई, उनको वो तमाम सहूलतें दी गई जो एक बी क्लास के कैदी को दी जाती हैं। उनका जो अहाता था वहाँ पे वो वॉक भी करते थे, बाहर भी निकलते थे, टीवी भी देखते थे, और उनके साथ उनको खाना भी उनकी पसंद का दिया जाता। तो उसके बाद उन्होंने ख़ुद अदालत के अंदर अर्ज़ी डाली और कहा कि मुझे अटक जेल से अडयाला मुंतकिल किया जाए। अडयाला जेल का मसला ये है कि वहाँ पे रश बहुत ज़्यादा है, वहाँ पे कैदी बहुत ज़्यादा हैं, वहाँ पे इस्लामाबाद के भी कैदी होते हैं और वहाँ पे पंजाब के भी कैदी होते हैं, तो इसलिए खैर वो बड़ी जेल है एक, मगर वहाँ पे फिर भी जो है ना गुंजाइश इतनी नहीं है कि वहाँ पे एक बहुत बड़ा सेल उनके लिए हो। वहाँ पे जिस सेल में रखा गया वो भी एक मुनासिब सेल है, ऐसा नहीं है कि वो छोटा सेल है, मुनासिब सेल है। अगर उनको वॉक की इजाज़त नहीं दी जा रही तो दी जानी चाहिए। बाकी अगर सी क्लास के प्रिजनर्स को मिलती है और बाकी लोगों को मिलती है तो उनको भी मिलनी चाहिए। मेरी इतलात है कि उनको हल्की फुल्की वॉक करने के लिए उनका सेल खोल दिया जाता है, उसके बाद वो जो सामने हल्का सा अहाता होता है उसके अंदर वो वॉक करते हैं, चहलकदमी करते हैं। बहरहाल इमरान खान साहब के वकला उनके लिए मशीन मांग रहे हैं, एक्सरसाइज के लिए मशीन मांग रहे हैं, ट्रेडमिल मांग रहे हैं।
تو وہ ظاہر ہے پھر ان کو اس طرح سے مہیا نہیں کی جا سکتی، مگر جو کھانا ہے ان کو بہتر دیا جا رہا ہے۔ باقیوں قیدیوں والا کھانا نہیں ہے، ان کے پاس ایک مشقی ہے جو ان کے لیے کھانا بناتا ہے۔ باقی ان کی جان جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے، اس کو کوئی خطرات نہیں ہونے چاہیے۔ وہ پاکستان کی ایک بہت بڑی شخصیت ہے، سابق وزیر اعظم ہے، تو اس لیے ان کو وہ تمام سہولیات ملنی چاہیے جو ایک عام قیدی سے ظاہر ہے زیادہ ہوں گی۔ ایک وہ بی کلاس کے قیدی ہیں، پڑھے لکھے ہیں، آکسفورڈ سے پڑھے ہوئے ہیں، تو میرے حساب سے ان کی جان کو کوئی خطرہ نہیں ہے۔ جب آپ اسٹیٹ کی جو اس کے اندر ہوتے ہیں، قید میں ہوتے ہیں، تو آپ کی حفاظت جو ہے نا اسٹیٹ کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ ایسے نہیں ہو سکتا، میں بہت سارے ایسے واقعات کو جانتا ہوں کہ جیل کے اندر کسی قیدی کی ڈیتھ ہو گئی یا وہ بیمار ہو گیا، بلکہ ڈیتھ کے اوپر تو جو وہاں پہ جیلر ہوتے ہیں، وہاں پہ جو باقی عملہ ہوتا ہے، ان کی میں نے کئی دفعہ دیکھا ہے کہ ان کو وردیوں، ان کو معطل کیا گیا، کئیوں کو تو ان کے بیلٹ اتارے گئے ہیں، ان کو نوکریوں سے جو ہے نا نکالا گیا ہے۔ تو اس طرح نہیں ہو سکتا، کوئی اپنی نوکری کو رسک میں نہیں لاتا، تو اس لیے اس طرح سے پروپیگنڈا کرنا اچھی بات نہیں ہے۔ باقی کھانا جو ان کو ملاتا ہے وہی ملتا ہے جو ان کو اٹک جیل میں مل رہا تھا، اسی ترتیب سے مل رہا ہے۔ اٹک جیل میں ٹھیک تھا تو یہاں پہ کیسے غلط ہو گیا؟ اسی طرح کی وہی سہولیات ہیں، جس طرح ان کو 2 دن چکن ملتا تھا، یہاں پہ بھی 2 دن چکن مل رہا ہے۔ یہاں پہ 1 دن مٹن مل رہا ہے، باقی دن وہ دالیں کھاتے ہیں، دال چاول کھاتے ہیں اور باقی چیزیں، آملیٹ کھاتے ہیں، بریڈ ان کو دی جاتی ہے، ان کو یوگرٹ دیا جاتا ہے، تو باقی چیزیں ان کو اسی طرح سے مل رہی ہیں۔ میرے حساب سے جو ہے نا اس طرح سے پروپیگنڈا نہیں کرنا چاہیے۔ چھوٹا سیل ہے، ظاہر ہے وہاں پہ 4 سیل تھے، ان کے سامنے ایک کوریڈور تھا، اس کے اندر وہ واک کرتے تھے، ایک احاطہ بنا ہوا تھا۔ یہاں پہ ذرا تھوڑی جگہ ہے، مگر پھر بھی ان کے لیے اتنی ہے کہ کیونکہ سیکورٹی پوائنٹ آف ویو سے ان کو دیکھنا چاہیے، دیکھنا پڑتا ہے۔ ایسے نہیں ہو سکتا اس جیل کو، جو آپ کے خفیہ ادارے ہیں اڈیالہ جیل کو، عمران خان صاحب کے وہاں شفٹ ہونے کے بعد حساس قرار دے چکے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ یہاں کی سیکورٹی بڑھائی جائے۔ باقی کھانے کے اندر سلو پوائزن کی باتیں کرنا اور اس طرح کے الزام لگانا یہ اچھی بات نہیں ہے، اچھی روایت نہیں ہے۔ باقی مینٹل ٹارچر تو ہوتا ہی ہے، جب بھی آپ قیدی ہوتے ہیں، کوئی جیل اچھی چیز تو نہیں ہے، ہاسپٹل کوئی اچھی چیز نہیں ہوتی، اور نہ ان جگہوں پہ کوئی شوق سے جاتا ہے۔ بیمار ہو جاتا ہے ہاسپٹل میں، جتنا ٹارچر ہوتا ہے آپ بیان نہیں کر سکتے۔ آپ کسی کیس کے اندر چلے جاتے ہیں، جیل میں چلے جاتے ہیں، آپ کو سزا ہو جاتی ہے، آپ کو اپنا مستقبل مخدوش نظر آ رہا ہوتا ہے، تو اس وقت بھی کوئی اچھی کیفیت نہیں ہوتی۔ انسان مینٹل ٹارچر تو ہوتا ہی ہے، یہ تو عام، اور جتنی اچھی لائف عمران خان صاحب نے گزاری ہے تو مینٹل ٹارچر کیسے نہیں ہو سکتا۔ باقی مجھے ایک چیز سمجھ نہیں آتی، پی ٹی آئی والا جو بھی اندر سے نکلتا ہے، جیل سے باہر آتا ہے، وہ اسی طرح کی باتیں کیوں کرتا ہے؟ آپ ایک نہیں، 2 نہیں، درجنوں آپ کو ایسی مثالیں مل جائیں گی، میں اب کیا کسی کا نام لوں، مگر پی ٹی آئی کا ہر بندہ اسی طرح ہی کی باتیں کرتا ہے۔ کیوں کرتا ہے؟ خان صاحب نے خود تو نہیں کی، جب بھی ان کی دیکھا گیا انہوں نے، ان کی طرف سے کوئی ایسا بیان نہیں آیا۔ باقی ان کے لوگ باہر نکل کے طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں۔ باقی ملک کی بہت بڑی بڑی شخصیات جیلوں میں گئی، باچا خان جیل میں گئے، خان عبدالولی خان جیل میں گئے، اختر مینگل جیل میں گئے، عطا اللہ مینگل جیل میں گئے، اکبر بگٹی میں جیل میں گئے، ذوالفقار علی بھٹو جیل کے اندر گئے، میاں نواز شریف، بے نظیر بھٹو، جاوید ہاشمی، کون ہے، آصف علی زرداری، مولانا مودودی، یوسف رضا گیلانی، عبدالصمد چکزئی، جی ایم سید، نواب زادہ نصر اللہ، شاہد خاقان عباسی جو سابق وزیر اعظم ہے، شہباز شریف، رانا ثناء اللہ، سعد رفیق، پرویز رشید، بے شمار لوگ ہیں جو جیلوں میں جاتے رہے ہیں، مگر میں نے ابھی کبھی ایسا نہیں سنا کہ انہوں نے جیل سے باہر آ کے کہا ہو کہ میرے ساتھ مجھے زہر دینے کی کوشش کی گئی ہے، مجھے ٹارچر کیا گیا ہے، وہاں پہ مجھے مارنے کی کوشش کی گئی ہے، میری جان کو خطرہ تھا۔ انہوں نے کبھی ایسی باتیں نہیں کی، حتیٰ کہ رانا ثناء اللہ کے ساتھ کوئی بہت بری ہوئی ہے، مگر وہ پھر بھی بڑی بہادری کے ساتھ انہوں نے جیل کاٹی، اور باہر آ کے وہ اس طرح سے گلہ گزار نہیں ہوتے۔ سعد رفیق کے بارے میں کہا جاتا ہے مشرف دور میں ان کو گرفتار کیا تھا، اور ان کو پرویز رشید کو ماڈل ٹاؤن تھانے کے، جب ان کو چترال ہوتی تھی، ان کے اوپر تشدد ہوتا تھا، تو پورا ماڈل ٹاؤن ان کی شیخیں سنتا تھا۔ عمران خان صاحب جیل سے مطمئن بالکل نہیں ہے، عمران خان صاحب جیل میں مطمئن ہو بھی نہیں سکتے، کوئی بھی شخص جیل میں کیسے مطمئن ہو سکتا ہے، مگر اس کو اس طرح سے پروپیگنڈا کرنا، ان کی جیل، ان کو جان کو خطرہ ہے، اور ان کو مینٹل ٹارچر کیا جا رہا ہے، اور طرح طرح کا بیانیہ بنانا، تصویریں وائرل کرنا کہ یہ تصویریں میرا اس سیل کے اندر رکھا ہوا ہے، اگر اس سیل میں رکھا ہوا ہے تو آپ اس سیل کی تصویر بنا سکتے ہیں، تو وہ عمران خان صاحب کیوں نہیں بیٹھے ہوئے؟ تو یہ چیزیں، اس طرح کا پروپیگنڈا کرنا اچھی بات نہیں ہے، اس سے کوئی اچھی روایت نہیں ہوتی۔ تو اگر باقی حکومت کو بھی چاہیے، جو ان کو سہولیات ملنی چاہیے وہ ضرور ملنی چاہیے، قانون کو وائلیٹ کر کے کسی سیاسی مخالف کے ساتھ اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ جو اگر کوئی عمران خان صاحب کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے تو وہ نہیں ہونی چاہیے، جو چیز ان کو میسر نہیں کی گئی اڈیالہ جیل میں وہ ضرور میسر ہو، تاکہ ان کو اڈیالہ جیل بھی اٹک جیل کی طرح 5 سٹار لگنے لگے۔ مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔